پیدائشی طور پر معذور اللہ بخش بلوچ چل پھر نہیں سکتے، لیکن اپنی ہمت اور حوصلے سے انہوں نے اپنی معذوری کو کبھی کسی کام میں رکاوٹ نہیں بننے دیا۔ خوش مزاج اللہ بخش کو تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ بچوں کو پڑھانے کا شوق بھی ہے۔ میں یہاں پر انگلش بھی پڑھاتا ہوں، مگر میتھ میرے کو بہت اچھا لگتا ہے اور اس لیے میں یہاں پر میتھ پڑھاتا ہوں۔ میں نے ابھی اچھے نمبروں سے میٹرک پاس کیا ہے اور میرا ارادہ ہے کہ میں پی ایچ ڈی کر کے اپنے علاقے کے جو پسماندہ علاقہ ہے اس کو یہاں پر تبدیل لانا اور یہاں کے لوگوں نوجوانوں کو شعوری یافتہ بنانا ہے۔ اللہ بخش جس سینٹر میں پڑھانے آتے ہیں اس کی بنیاد 2013 میں گموار بلوچ نے اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کر رکھی۔ آئے سبا تم کیسی ہو؟ غموار بلوچ کراچی یونیورسٹی میں شعبہ سیاسیات کی طالبہ ہیں۔ یہاں پر کسی بچے سے کوئی بھی فیس نہیں لی جاتی ہے، جو بچوں کی بکس وغیرہ ہم لوگ سالانہ پروگرام بھی کرے جس میں بچوں کو ہم بکس وغیرہ بھی فری میں دیتے ہیں۔ ہمارے جو اکثریت کے جو لوگ ہیں وہ ماہی گیر ہیں، وہ نہیں پڑھ رہے، ان کو پتہ نہیں کہ تعلیم کے آج اس سینٹر کی بہت زیادہ تقریباً 300 بچے اس سینٹر میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ اس سینٹر میں آنے والی لڑکیاں خود پڑھتی بھی ہیں اور علاقے کے بچوں کو پڑھاتی بھی ہیں۔ ٹیوشن کے بدولت میں جانتی ہوں کہ یونیورسٹی بھی ہوتے ہیں، کالج بھی ہوتے ہیں، وہاں پر بھی لوگ پڑھنے جاتے ہیں۔ پہلے میں جانتی نہیں تھی کہ سائنس اور آرٹس میں فرق، آج اس ٹیوشن کے بدولت میں سائنس کی اسٹوڈنٹ، میں یہاں پر ڈاکٹر بنوں گی اور یہاں پر بک کے کلینک کھولوں گی، اس کے علاوہ یہاں پر سائنس ٹیچر بن کے رہوں گی۔ جانتے ہیں کہ ایجوکیشن کیا ہے، باہر کی دنیا کیا ہے، لوگ پڑھتے ہیں، یونیورسٹیاں ہیں وغیرہ ہیں۔ پہلے تو ہم لوگ یہ نہیں جانتے، ہم لوگ جانتے بس گھر میں 5 کلاس پڑھ کے جھاڑو پونچھا کرو۔ اب تو ہم لوگ تعلیم کی اہمیت جانتے ہیں ان ساروں کی بدولت۔ اللہ بخش اور غموار بلوچ بنیادی سہولیات کی محرومی کے باوجود حکومتی اور کسی این جی او کی سرپرستی کے بغیر اپنی مدد آپ کے تحت اپنے علاقے میں تعلیم کے چراغ روشن کرنے کے مشن میں مصروف ہے۔